जिंदाबाद हादी को। देखिए, हम यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं कि इस वक्त जिस तरह से अमान मज़ारी और उनके हस्बैंड को अरेस्ट किया गया है, हम ये समझते हैं कि ये जब एक सियासतदान, आपको याद होगा, इवन MPA जो ट्रैफिक पुलिस को कुचल के आगे बढ़ जाता है, ठीक है, उनको तो आप अदालतें छोड़ देती हैं। और अगर उन्होंने मिसाल के तौर पे अगर ईमान और उनके हस्बैंड ने, हादी ने, अगर वो बैरियर हटाया भी है तो हम सिटीजन तंग आ चुके हैं। रोज़ आप हर सड़क हमारे लिए बंद कर देते हैं और इतनी फ्रस्ट्रेशन होती है। पेट्रोल इतना महंगा है कि अगर आप ट्रैफिक को डाइवर्ट करते हैं तो आप 400-500 रुपये का पेट्रोल आपका गाड़ी में, आपके मोटर बाइक में 100 रुपये का पेट्रोल चलता है। फ्रस्ट्रेट होके अगर किसी सिटीज़न ने, अगर लॉ अबाइडिंग सिटीज़न है, उसने अगर किसी फ्रस्ट्रेशन में, उसको कहीं जल्दी है, अगर ट्रैफिक बैरियर हटा भी दिया है तो ये कौन सा इतना बड़ा जुर्म है कि आप उसको दहशतगर्दी की अदालतों में। असल में बात वही है जो ताहिरा अब्दुल्ला ने यहाँ पे की है कि ये पहला वाक़या नहीं है। हम एक साम्राज्य रियासत, जो कि साम्राज्य की पिट्ठू रियासत बन चुकी है, हम उस रियासत के अंदर रह रहे हैं जो पिछले 72 सालों से आलमी सरमायादारों की मफादात का यहाँ तहफ़्फ़ुज़ करती है। यहाँ की लोकल एलीट का, जो जागीरदार हैं, जो सरमायादार हैं, उनका तहफ़्फ़ुज़ करती है और आवाम के जो बुनियादी हकूक़ है उसको मुसलसल ये पाकिस्तान की रियासत जो है वो कुचल रही है और उनका हर जो बुनियादी हक है वो देने से। और इस वक्त इस कदर पैरानॉय का शिकार है क्योंकि ना आपने पिछले 72 सालों में, ना आपने पाकिस्तान के अंदर एग्रीकल्चर को आपने तबाह कर दिया। ये हमारा प्यारा मुल्क जिसमें हम बिल्कुल खुद कफील थे, खाने पीने का हमारा कोई मसला नहीं था। आज हम दालें और चावल और ये चीज़ें जो है, चावल तो अभी भी चले हम थोड़ा एक्सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन दालें तक हम इंपोर्ट कर रहे हैं। इसी तरह आपने इंडस्ट्री नहीं लगाई, आपने आबादी के ऊपर कंट्रोल नहीं किया और आज ये 25 करोड़ की आबादी, जिसमें 65% जो है वो हमारा नौजवान है, जिसके लिए ना आपने सनत लगाई, ना आपने उसको तालीम दी, ना आपने उसको कोई किसी कारोबार करने के काबिल छोड़ा। तो ये लोग कहाँ जाएंगे? और अब जब वो आवाज़ उठाते हैं, अपने हक की बात करते हैं, तो ये रियासत एक पैरानॉय का, एक शिज़ोफ्रेनिक पैरानॉइड रियासत है कि जब भी कोई कॉन्शियसस सिटीज़न जो है वो इन पॉलिसियों के ऊपर बात करता है तो उनको उनके ऊपर जो है वो रियासती जबर किया जाता है। अभी सिंध में आपको मालूम होगा, सिंध में जो लोग ब्लास्फेमी पे नाम पे एक हिंदू डॉक्टर को घसीट के उसको कत्ल करते हैं, फिर उसको डॉक्टर शाहनवाज को कत्ल करते हैं, फिर उसकी लाश को जलाते हैं। और सिंध के जो बाशऊर अवाम हैं, जो सिंध के पुरअमन लोग हैं, जिनका ये जो कि सिंधियों का विरसा है, और वो अगर सिंध में वो जो उनका अपना उन्होंने वो ग्रुप बनाया है जिसमें रवादारी मार्च वो करते हैं इस रियासती जबर के खिलाफ, इस ब्लास्फेमी के खिलाफ, इस लॉ के खिलाफ, जो मुसलसल बेगुनाह लोग, शहरियों की का जो है उसका कत्ल और गारतगिरी जो है उसके अंदर मुलव्वस है, तो उनके ऊपर जिस तरह का अटैक होता है। लाहौर में स्टूडेंट्स बाहर निकलते हैं, उनके ऊपर जिस तरह का जुल्म हो रहा है, ह्यूमन राइट डिफेंडर्स जो हैं जिस तरह से उनको मारा जा रहा है, तो हम कहना ये चाहते हैं कि ये जो सेन वॉइसेस हैं, इनको ख़त्म करने से जो पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम के मसाइल हैं वो ख़त्म नहीं हो रहे हैं। और ये 25 करोड़ अवाम जो है वो निकलेंगे, और जब तक ये रियासत जो है इसके ऊपर पाकिस्तान के मेहनत कश तबका जो है वो अपनी अमलदारी कायम नहीं करेगा, जब तक पाकिस्तान की ये जो पॉलिटिकल एलीट है, जो रूलिंग क्लास है, जिसके अंदर आपकी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है, आपकी ये सियासतदान है, ये ज़ाब्ते हम नहीं मानते, हम नहीं मानते, सुन के ये ज़ाब्ते। मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगी कि ये जो अनफॉर्चुनेटली जो हमारी सियासी जमातें हैं, जो आवाम की वोट लेके आती हैं, शर्म का मुकाम ये है कि ये भी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की बी टीम के तौर पे काम करते हैं और इसी तरह के जुल्म सितम जो है वो आवाम के ऊपर जारी रखते हैं। तो ये बात ये है
کہ جہاں پہ لوگ زیادہ ہو یا نہ ہو، کیونکہ آپ نے خوف کی فضا تو پیدا کی ہوئی ہے، جس کی وجہ سے یہاں بھی جب ہم یہ پلان کر رہے تھے تو لوگوں کا خیال تھا کہ کہیں ان کو اریسٹ نہ کر لیا جائے، اور لوگوں نے اپنے گھروں کی دہشت گردی کی ڈیوٹی ہے. میں اس کی شدید الفاظ میں مذمت کرتا ہوں اور یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ دو جو ہیومن رائٹس ڈیفینڈرز ہیں، ان کا قصور یہ نہیں تھا کہ انہوں نے بیریئر ہٹائے. ان کا قصور یہ ہے کہ یہ آواز اٹھاتے ہیں ان لوگوں کے لیے جو ریاست کے جبر کا شکار ہیں. اور یہ جو دہشت گردی کا مقدمہ بنایا گیا ہے ان کے خلاف، یہ ریاست پیغام دینا چاہتی ہے اس ملک کے لوگوں کو کہ اگر تم لاپتہ افراد کے حق میں کوئی آواز اٹھاؤ گے، اگر تم محروم اور مظلوم طبقات کے حق میں آواز اٹھائے گے، تو پھر تمہارے خلاف دہشت گردی کے مقدمات بنیں گے. شیم شیم شیم. یہ جھوٹی ایف آئی آر ختم کرو. جھوٹی ایف آئی آر واپس لو واپس لو. یہ گرفتاری دو افراد کی گرفتاری نہیں ہے، یہ ریاست کے جبر کا ایک پیغام ہے جو ریاست کے شہریوں کو دیا گیا ہے. اور آج میں اس پلیٹ فارم پر یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ ریاست کے اس پیغام کو پورے ریاست کے عوام مسترد کرتے ہیں. یہاں جو آپ دیکھ رہے ہیں، چند جو ہم یہاں پر ہیں سول سوسائٹی کے افراد، یہ آواز ہے اس تمام قوم کی جو ریاست کے اس جبر کے خلاف آواز اٹھا رہے ہیں. اور اگر ریاست کا یہ خیال ہو کہ ایمان مزاری اور ان کے ہسبینڈ کو گرفتار کر کے لاپتہ افراد کے مسئلے کو دبا دیا جائے گا، نہیں تو ایسا نہیں ہوگا. نہیں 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 نہیں. اکٹھے ہوئے میں حکومت سے مطالبہ کرتا ہوں فوری طور پر نہ صرف ایمان مزاری اور ہادی صاحب کو رہا کیا جائے، بلکہ ایس ایف آئی آر کو واپس لیا جائے اور ایمان مزاری اور ہادی چٹرا سے حکومت اور ریاست اور اسلام آباد پولیس معافی مانگے. ویری گڈ. آپ واپس لو. آپ دیکھ لیں. واپس لو. ایف آئی آر واپس لو. ایف آئی آر واپس لو. ایف آئی آر واپس لو. معافی مانگو معافی مانگو معافی مانگو معافی مانگو معافی مانگو معافی مانگو. آپ دیکھ لیں کہ ان کو کس جرم کے اندر گرفتار کیا گیا. ان کے اوپر میڈیکل رپورٹ کے مطابق تشدد کیا گیا. ان کے اوپر دہشت گردی کے مقدمات قائم کیے گئے اور ان کو نہ صرف پابندی سلاسل کیا گیا، ٹارچر اور بدنام بھی کیا گیا. کیوں؟ ایک بیریئر کو بقول ان کے ایک بیریئر کو ہٹایا. میں پوچھنا چاہتا ہوں، اسلام آباد میں آئے روز کس قانون کے تحت اسلام آباد کی پولیس اور وفاقی حکومت سڑکیں بند کرتی ہے؟ نہ صرف بیریئر لگاتی ہے، کنٹینروں کے دیواریں کھڑی کر دیتی ہے. پاکستان کو جبرستان بنایا ہے، اسلام آباد کو کنٹینرستان بنایا ہے. اس کے خلاف احتجاج کرنا، آواز اٹھانا اسلام آباد کے ہر شہری کی آواز ہے. اور یہ آواز کم جتنے لوگ ہونے چاہیے اتنے ہوتے نہیں ہیں. جتنے تھوڑے سے لوگ اس لوگوں کے ہیومن رائٹس کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، اب آپ ان کو بھی مار کے اور اس طرح کے اقدامات کر کے ان کو بھی آپ دبانا چاہتے ہو، تو آپ پاکستان کو کس طرف لے کے جانا چاہ رہے ہو؟ ہم عورت مارچ کی طرف سے پرزور مذمت کرتے ہیں اور ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ پلیز ایمان مزاری کو اور ہادی کو جلد از جلد رہا کریں اور ان کے اوپر جو بھی کیسز ڈالے ہیں ان کو ختم کریں، ورنہ میرا خیال ہے کہ اب ہمیں یہاں پہ دھرنا بھی دینا ہوا تو وہ بھی کیا جائے گا. مل گئی تھی، ایک بہانہ مل گیا تھا جو کہ کافی عرصے سے وہ سوچ رہے تھے کہ اس لڑکی کے ساتھ کیا کریں. سمجھ نہیں انہیں آ رہی تھی کہ کیا کریں، تو وہ ان کو ایک موقع مل گیا جس کی وجہ سے انہوں نے ان کے اوپر دونوں کے اوپر دہشت گردی کے پرچے کاٹے. اور اس کا دور دور سے بھی دہشت گردی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. اور اب بدقسمتی سے ہمارا ملک جو ہے ایک ایسی ڈگر پہ چل پڑا ہے کہ جس کو بھی جو بھی ڈسینٹنگ وائسز ہوتی ہیں، پروگریسو وائسز ہوتی ہیں، ہیومن رائٹس کی وائسز ہوتی ہیں،
ان کو دبانے کے لیے یہ ٹیکٹکس یوز کی جاتی ہیں، ڈیفیمیشن کی جاتی ہے، اسمیئر کیمپینز کی جاتی ہیں، ATA کے پرچے، دہشت گردی کے پرچے، یہ بہت خاص ٹیکٹک ہے جو کہ اب یوز ہو رہی ہے۔ اور اگر ہم سول سوسائٹی کے پلیٹ فارم پہ ہم متحد نہیں ہوں گے تو آگے ہمارے لیے بہت سروائیول انتہائی مشکل ہو جائے گا۔ تو جو پازیٹیو سارے مشنز ہیں، تمام امپورٹنٹ انیشیٹیوز ہیں، ان کے سروائیول کے لیے ضروری ہے کہ ہم آپس میں متحد ہو کر اس پلیٹ فارم کو کامیاب بنائیں اور اس کی ترقی کے لیے کام کریں۔ تو ایمان اور ہادی دونوں میرے بچوں کی طرح ہیں، اور میں ان کو میں گارنٹی دے سکتی ہوں کہ ان کا کسی بھی قسم کی غلط حرکتوں سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ کیا میں آ رہا ہے، بدتمیز لڑکی ہے۔ میں کہتی ہوں آج حامد میر صاحب کا کالم پڑھ لیں، جنگ اخبار میں جنگ کی یہاں پلگ نہیں کرنے آئی، کوئی مفت کی ایڈورٹیزمنٹ ہو رہی ہے، لیکن اگر وہ کالم آپ لوگ پڑھ لیں تو آپ کو پتہ چلے گا، پورے پاکستان کو اور پوری دنیا میں اردو لکھنے، بولنے اور پڑھنے والوں کو پتہ چلے گا کہ بدتمیز کون، تمیزدار کون، تہذیب دار کون، اصول دار کون، آئینی دار کون، قانون دار کون اور کون نہیں ہے، سب پتہ چل جائے گا۔ درخواست کرتے ہیں ہم سینیٹر صاحب کو